अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आमिर सियाल और हम आज बात करेंगे ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन पे। इस मंसूबे की अहमियत जो है, अमेरिका और ईरान जो अमन डील साइन होने वाली है उसके बाद जो है पाकिस्तान के लिए बहुत अहम हो गई है। पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस है और पाकिस्तान को सस्ती जो है गैस चाहिए और पेट्रोलियम मसनूआत चाहिए। और ईरान हमारा हमसाया मुल्क है और ईरान के साथ जो है गैस पाइपलाइन का मंसूबा जो है वो 1990 से ज़ेर गौर है और ये बड़ा इम्पॉर्टेंट मंसूबा है। और इस पे कई वजूहत की बुनियाद पे ये मंसूबा जो है अभी तक इस पे अमल दरामद नहीं हो सका। तो ये सबसे पहले जो था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो पहली हुकूमत थी उस पे उनके दो प्रोजेक्ट्स थे। एक उन्होंने कहा था कि हम ग्वादर पोर्ट बनाएंगे और ये था कि ईरान किससे गैस लाई जाएगी। तो 89 और 90 में ये आइडिया पेश किया गया था। उसके बाद हमने ग्वादर पोर्ट बना ली है और ग्वादर पोर्ट जो है उसके साथ ही ये गैस पाइपलाइन आनी है, उसके पास से गैस पाइपलाइन आनी है ईरान से। और इस पे इब्तदाई तौर पे इस मंसूबे में ये सोचा गया था कि जो ईरान है उसके पास बहुत ज़्यादा गैस है और पाकिस्तान और इंडिया दोनों जो है ये एनर्जी डेफिशिएंट हैं। तो इन लोगों ने अगर इकनॉमिक ग्रोथ करनी है, सनती तरक्की करनी है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, सनती तरक्की हो सकती है और उसके समरात बहुत ज़्यादा होंगे, तो इन्हें अगर ईरान से गैस मिल जाती है तो ये मुल्क जो है बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकेंगे। और ये वो दौर था 89-90 का, जबकि जो कम्युनिस्ट ब्लॉक था, जो यूएसएसआर होता था, वो टूट रहा था। सेंट्रल एशिया में भी तुर्कमानिस्तान में बहुत गैस थी और एक पाइपलाइन आनी थी तुर्कमानिस्तान से जिसे टैपी कहते हैं, और एक पाइपलाइन जो थी ये ईरान वाली थी। और इनसे ये था कि साउथ एशिया के दो अहम मुल्क हैं पाकिस्तान और इंडिया, यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा तरक्की हो सकती है। और ये वो दौर भी है जब दुनिया में जो थी मैन्युफैक्चरिंग की आउटसोर्सिंग हो रही थी। उस टाइम जो डेवलप्ड कंट्रीज़ थे वो ये सोच रहे थे कि हम जो है ग्लोबल ट्रेड का एरा आ रहा है, तो अपने मुल्कों से जो मैन्युफैक्चरिंग है उसे शिफ्ट किया जाए दूसरे मुल्कों में। और ज़्यादातर फोकस किया जा रहा था उस टाइम एशिया की तरफ। और एक तरफ जो थे ये थाईलैंड था, मलेशिया था, तो और दूसरी तरफ चाइना था। इन ममालिक में ये आउटसोर्स मैन्युफैक्चरिंग जो थी इसे आउटसोर्स किया जा रहा था कि ये यहाँ पे इनकी जो लेबर कॉस्ट है वो कम है, एनर्जी कॉस्ट कम है। इन मुल्कों में ये अगर प्रोडक्ट्स बनाई जाएँ तो ये यहाँ से इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स होगी और बाकी गारमेंट्स वगैरह हो गए और बाकी चीज़ें इसी तरह जो है उन्हें एक्सपोर्ट किया जाएगा और इनकी वेस्ट में जो कंज्यूमर्स हैं उन्हें फ़ायदा होगा। तो ये आइडिया इसके पीछे ये था। लेकिन ईरान के साथ जो गैस पाइपलाइन है उस पे ईरान की क्योंकि जो सैंक्शंस थी वो काफ़ी अरसे से चल रही थी, लेकिन इस पे इब्तदाई बातचीत हुई और तकरीबन 1994 से लेके 2008 तक ये पाकिस्तान और ईरान और इंडिया के दरमियान इसी पे पाइपलाइन पे बात होती रही कि इसकी सिक्योरिटी स्ट्रक्चर, इसका पाइपलाइन का स्ट्रक्चर क्या होगा, सिक्योरिटी क्या होगी, ट्रांजिट फीस वगैरह क्या होगी और किस तरह से ये पाइपलाइन ऑपरेट करेगी। 2008 में जो था इंडिया तो बैकआउट कर गया इस प्रोजेक्ट से और पाकिस्तान ने जो है वो 2009 में एग्रीमेंट साइन किया ईरान के साथ इस पाइपलाइन के लिए। और फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान ने और ईरान ने बाकायदा एक गैस सेल परचेज एग्रीमेंट साइन कर लिया 2009 में। और जब ये आइडिया स्टार्ट हुआ था तो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी और जब 2009 में इस पे दस्तखत हुए तो उस टाइम भी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी। उस पे जो है पाकिस्तान को तकरीबन जो है 750 MMCFD से लेके 1 BCF गैस जो थी वो इंपोर्ट करनी थी पाकिस्तान ने। और रिक्वायरमेंट ये थी कि अगर 1 BCF आ जाती है तो पाकिस्तान में जो है इंडस्ट्री जो है और एनर्जी जो है उसकी काफ़ी जो है लागत कम हो जाएगी और एनर्जी की लागत कम होगी तो पाकिस्तान में जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी आएगी। और ये दौर वो है जब 2009-10 जिसमें ये कहा जा रहा था कि अभी भी आउटसोर्सिंग जो है इन मुल्कों में ज़्यादा वायबल है और पाकिस्तान जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है मैन्युफैक्चरिंग तेज़ कर सकता है। और ग्वादर की नई पोर्ट बन रही है, चाइनीज़ इन्वेस्टर आएंगे और यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन के इम्कानात हैं। लेकिन इसके बाद ये हो गया कि 2013 के मार्च में ईरानी सदर थे अहमदी निजाद और पाकिस्तानी सदर थे उस टाइम भी आसिफ अली जरदारी। इन्होंने बाकायदा मंसूबे का जो था ग्राउंड ब्रेकिंग की मार्च 2013 में। और उस टाइम ये तय किया गया कि इसे दिसंबर 2014 तक मुकम्मल किया जाएगा इस मंसूबे को। और बड़ी उम्मीद थी कि
یہ وہ دور تھا کہ پاکستان میں ورسٹ قسم کا ایک انرجی کرائسس چل رہا تھا. تقریباً 20 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کا کرائسس تھا, اور اس کے بعد جو ہے یہ اگر گیس آ جاتی ہے تو ہماری انرجی کی ریکوائرمنٹس پوری ہو سکیں گی. تاہم 2014 میں یہ پائپ لائن مکمل نہیں ہوئی, اور اس کی مین وجہ یہ تھی کہ امریکنز کا بہت زیادہ پریشر تھا. امریکن سینکشنز لگی ہوئی تھی ایران پہ کافی زیادہ, اور اس میں جو سینکشنز کا پریشر تھا اور UN کی سینکشنز تھی, اس کے بعد جو ہے یہ کام آگے نہیں چل سکا. اور پھر اس دوران جو ہے قطر کی LNG جو تھی وہ آ گئی, اور اس ٹائم پھر گورنمنٹ نے یہ سوچا کہ بجائے ہم ایران کے ساتھ, کیونکہ سینکشنز ہیں, امریکن سے پرمیشن مانگی گئی تھی لیکن امریکنز کو اس پہ راضی نہیں ہوئے. لیکن دوسری سائڈ پہ جو ایران کا ایک ہمسایہ ملک ہے ترکی, وہ ایران سے گیس لیتا رہا. تو پاکستان نے کوشش کی کہ وہ والی جو چیزیں ہیں انہیں استعمال کر کے پاکستان بھی پرمیشن لے لے, لیکن پاکستان کو یہ پرمیشن نہیں ملی, اور قطر سے LNG لی گئی. تو پاکستان کی کافی جو ضروریات اس سے پوری ہوتی رہی. پھر یہ پروسیس چلتا رہا, 2014 سے یہ تقریباً تھم گیا, اور 2023 میں ایران نے پھر پاکستان کو کہا کہ اگر آپ یہ منصوبہ نہیں کریں گے تو ہم انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن میں جائیں گے, ثالثی کی عالمی عدالت میں جائیں گے, اور ہم کہیں گے کہ پاکستان نے ایک جو ساورن ایگریمنٹ کی ہے اسے آنر نہیں کیا. تو پاکستان نے اس ٹائم کوشش کی کہ اس معاہدے کو جو ہے مطلب ایران کو یہ یقین دہانی کرائی کہ جیسی صورتحال بہتر ہوگی تو ہم اسے پائپ لائن پہ ضرور عمل درآمد کریں گے. اس ٹائم جو ہماری مالی مشکلات ہیں اور امریکن جو پریشر ہے اور امریکن سینکشنز ہیں, اس پہ ہمارے لیے ابھی یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم یہ منصوبہ اس پہ قابل عمل کر سکیں. تو اس کے بعد جو ہے 2023 میں ایران جو تھا اس نے یہ دی, اور پاکستان نے جو ہے 2024 میں پاکستان نے پھر ایک لیگل کنسلٹنٹ بھی ہائر کر لیا, تاکہ جو ہے اگر ایران آربیٹریشن کے لیے جاتا ہے پیرس میں تو پاکستان بھی اپنا جو ہے قانونی نقطہ نظر جو ہے پیش کرے. اور یہ معاملہ اب جو ہے عالمی عدالت میں زیر غور ہے, اور پاکستان کا ہمیشہ یہ موقف رہا کہ ایران ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے, ہم ایران سے گیس لینے کو تیار ہیں. تاہم اس پہ جو ہے جو امریکن سینکشنز ہیں اس کی وجہ سے ہمارے پہ اوپر کچھ پابندیاں ہیں, کیونکہ پاکستان ایک IMF پروگرام میں بھی ہے, تو ہم اس طریقے سے نہیں لے سکتے. لیکن جب بھی حالات اچھے ہوں گے تو ہم ڈیفینیٹلی ایران کے ساتھ اس معاہدے کو عمل درآمد اس پہ کریں گے. اور پاکستان نے اپنی سائڈ پہ جو ہے 780 کلومیٹر جو ہے وہ پائپ لائن بچھانی ہے. اس میں جو پاکستان نے 2024 میں بھی ایک پلان بنایا تھا کہ گوادر سے جو کراچی تک ایک پائپ لائن بچھائی جائے, تاکہ اگر ایران کے ساتھ جب بھی حالات بہتر ہوتے ہیں تو ایران سے جب بھی گیس آئے تو فوری طور پہ اس پائپ لائن کو جو ہے منسلک کیا جائے. لیکن اس پہ بھی کچھ پیش رفت نہیں ہو سکی. اس پائپ لائن میں اب سب سے بڑا اہم جو معاملہ ہے اس ٹائم یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کے اگر پیس ڈیل ہو جاتی ہے تو امکان ظاہر کیے جا رہا ہے کہ جو ایران پہ پابندیاں ہیں وہ ہٹ جائیں گی. تو اس اگر پابندیاں ہٹتی ہیں تو یہ معاہدہ جو ہے فوری طور پہ جو ہے اس کے بعد جو ہے اس پہ عمل درآمد کیا جا سکے گا. لیکن اس کی فائنینسنگ کاسٹ بہت بڑی ہے, اس پہ تقریباً 5 سے 6 ارب ڈالر اس پائپ لائن پہ لگیں گے بنانے میں. اور اسے اگر گوادر سے آپ نے کراچی تک لانا ہے مین ٹرانسمیشن نظام تک, تو وہاں پہ آپ کو کافی زیادہ انویسٹمنٹ کرنے کی. ہماری جو سوئی کمپنیز ہیں ان کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ اتنا بڑا پروجیکٹ خود کر سکیں, اور اگر ان کے لیے کچھ تھوڑا سا یہ اتنی بڑی فائنینسنگ ارینج کرنا مشکل ہو تو پاکستان جو ہے پھر اسے آؤٹ سورس کرنا پڑے گا. تو ٹرانسمیشن لائن آپ کو گوادر سے کراچی تک ایک لانی پڑے گی, اور وہ بڑی ٹرانسمیشن لائن ہوگی. اور ایران سے پھر اگر یہ گیس آتی ہے تو ہماری جو صنعتی ترقی ہے وہ کافی تیز ہوگی. اور سب سے زیادہ اس جو ٹرانسمیشن لائن کا فائدہ ہوگا وہ بلوچستان کو ہوگا. سب سے پہلے تو نزدیک ترین جو انڈسٹریل سٹی ایک انڈر کنسٹرکشن ہے گوادر, اس میں بہت فائدہ ہوگا. وہاں پہ جو صنعتیں لگیں گی ان کے لیے جو ہے سستی بجلی میسر ہوگی, گیس میسر ہوگی. اور اس کے بعد اسی طرح کوسٹل ہائی وے سے اگر یہ پائپ لائن آتی ہے کراچی تک تو اس میں باقی جو بلوچستان ہے وہاں پہ بھی گیس ملے گی. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان میں کافی زیادہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کے مواقع ہیں, اور اگر ہم وہاں پہ بھی کرتے ہیں تو اس پائپ لائن نیٹ ورک سے اس گیس کو بھی ہم اپنے نیشنل ٹرانسمیشن نیٹ ورک میں شامل کر سکتے ہیں. تو ایران کی جو پیس ڈیل ہے وہ پاکستان کے لیے بھی ون ون سچویشن کریٹ کرے گی. پاکستان جو ہے مین ثالث ہے, اور امید ہے کہ یہ جب دونوں ملکوں کے درمیان مذاکرات ہوں گے پائپ لائن میں تو اس میں جو ثالثی والا معاملات ہیں انہیں اگنور کر دیا جائے گا, اور جرمانے والی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نکال دی جائیں گی.
وزارت پیٹرولیم کے لوگ بھی جو ہیں کافی اس پہ ہمیں خوش آئندہ بات یہ بتاتے ہیں کہ اگر یہ جو ایران پہ ریسٹرکشنز ہٹ جاتی ہیں تو سب سے پہلے جو ڈیل سائن ہوگی وہ پائپ لائن کی ڈیل سائن ہوگی، اور اس سے ہی سب سے پہلے پاکستان جو ہے اس پہ عمل درآمد کرے گا۔ اس کا پاکستان کو بھی بہت فائدہ ہے اور ایران کو بھی بہت فائدہ ہے، اور ایران کی بہت بڑی منڈی ہے، اور اگر یہ ایران سے ریسٹرکشنز جاتی ہیں تو پاکستان کو ایران کی مارکیٹ بھی ملے گی، اور ایران سے آگے سینٹرل ایشیا اور عراق تک جو ہے، اور عراق سے آگے جو ہے ترکی تک ہماری جو ہے مصنوعات جا سکیں گی بائی روڈ۔ تو یہ بہت بڑا اس پورے ریجن میں جو ہے بہت زیادہ اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہونے کا امکان ہے اس پیس ڈیل کے بعد، کہ ان سارے ممالک میں جو ہے ایزی کنیکٹیوٹی ہو جائے گی، اور گیس کی ٹرانسمیشن لائنز جو اگر بچ جاتی ہیں تو اس سے امن بھی آئے گا، لوگوں کی معاشی ترقی بھی ہوگی، اور خطے میں غربت کم کرنے میں مدد ملے گی۔